साल के दौरान में चौथा इतवार। मसीह खुदावंद में असीस मोमिनीन, आज की इंजील मुकद्दस साबका इतवार का ही हिस्सा है कि जहाँ पे मसीह खुदावंद कफरनहूम से नासरत का सफ़र करते हुए इबादत खाने में आता है और इबादत खाने में वो खड़ा होकर कलाम अक़दस की तलावत पढ़ता है और अपना मंशूर बयां करता है। वो कलाम अक़दस के यूं अल्फाज कहता है कि रूहे खुदावंद मुझ पर है, इसीलिए उसने मुझे मसा किया कि मस्कीनों को खुशखबरी दूं। इसीलिए उसने मुझे भेजा कि कैदियों को रिहाई और अंधों को बिनाई और कुचले हुओं को आज़ादी बख्शूं और खुदावंद के साले मकबूल को मुश्तहिर करूं। ये यस्सू का मंशूर जो कि इशाया नबी की मार्फत बयां किया गया था, वो यस्सू में पूरा होता है। बस यस्सू ये अपने मिशन को, अपने काम को, अपने मकसद को, अपने मंशूर को लोगों के सामने बयां करता है और ये भी कह देता है कि आज ये उसी में पूरा होता है। लेकिन वो उसकी साथ, उसकी शख्सियत, उसके कामों से नावाकिफ़ थे। वो हैरान तो ज़रूर होते थे कि ये कैसा इंसान है, लेकिन हमारा ईमान है जो हम आबाओ अजदाद से सीखते हैं कि यस्सू कामिल खुदा और कामिल इंसान है। उसकी ज़ात जो है वो मुबारक है। वो बैतलहम में पैदा हुआ, उसने परवरिश नासरत में पाई और फिलबूस को जब नतनएल मिला तो वो तौरात और अंबिया की मार्फत बातों के पूरे होने को बयां करता है कि वो जिसका इंतज़ार था वो यस्सू यूसुफ का बेटा है। और नतनएल भी कहता है कि क्या नासरत से कोई अच्छी चीज़ निकल सकती है? तो फिलबूस ने उससे कहा कि आह और देख ले। और जब नतनएल ने देखा तो कहा कि तू रब्बी है, तू खुदा का ममसू है और तू इस्राएल का बादशाह है। बस यस्सू इंसान होते हुए अपने आप को बयां करता है। वो अपने कामों से, मोजज़ात से, करिश्मात से बयां करता है कि वो हकीकतन खुदावंद खुदा है। वो दर हकीकत दुनिया का मसीहा है। वो इंसान होते हुए इस दुनिया में उतरता है। वो खुदा होते हुए इंसान बनकर इस दुनिया में उतरता है। बस वो यूसुफ बढ़ई का बेटा होता है। यूसुफ बढ़ई जो उसका पालने वाला बाप है, उसका बेटा बनता है। बस वो मेहनत करता है। वो जलील का शहर नासरत, जहाँ पे मुकद्दसा माँ मरियम को भी फरिश्ता मिलता है और मुकद्दसा माँ मरियम को फरिश्ता कहता है कि देख तू हामला होगी और तेरे बेटा होगा और तू उसका नाम यस्सू रखना। ये नासरत ही वो जगह है जहाँ पे मुकद्दसा माँ मरियम के पास फरिश्ता आता है और खुदावंद यस्सू मसीह फिर नासरत में ही आता है। अभी वहाँ पे बसिलिका ऑफ अनंसिएशन मौजूद है मौजूदा वक्त में, और दूसरा एक चर्च जो कि सेंट जोसेफ के नाम से है कि जहाँ पे मुकद्दस यूसुफ काम किया करते थे बढ़ई का, वहाँ पे भी आज चर्च मौजूद है। मसीह खुदावंद में मेरे अज़ीज़ों, हम भी देखें अपनी इंसानी ज़िंदगी में कि हमारी ज़ात, हमारी शख्सियत, हमारे रस्म व रवाज और हमारा कास्ट सिस्टम जो आज भी बहुत स्ट्रॉन्ग है। हम देखते हैं कि आज भी हम में से बहुत सारे लोग ज़ात पात में बटे हुए हैं। हम सब जो हैं याद रखें कि ये ज़ात पात में कुछ नहीं है। कलीसिया में भी देखें कि हमारी कलीसिया भी ज़ात पात में बट चुकी है कि अपनी अपनी कास्ट के नाम पे, अपनी अपनी बरादरी के नाम पे हमने चर्च को भी तकसीम करते जा रहे हैं कि कोई अपने आप को प्रोटेस्टेंट कहता है, कोई अपने आप को एंग्लिकन कहता है, कोई अपने आप को साल्वेशन आर्मी का कहता है, कोई अपने आप को मेथोडिस्ट का कहता है, कोई अपने आप को न्यू अपोस्टोलिक का कहता है और कोई अपने आप को कैथलिक चर्च का कहता है। लेकिन याद रहे कि यस्सू ने एक ही किस्म का बपतिस्मा दिया है, मुख्तलिफ बपतिस्मे नहीं दिए। यस्सू ने एक ही ईमान की बात की है जो कि खुदा पर है।
کلیسیا بھی ایک ہی ہے، یسوع بھی ایک ہی ہے، خدا بھی ایک ہی ہے۔ بس وہ خدا جو ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کا خداوند خدا ہے، وہ خدا جو حق اور زندگی ہے، وہ خدا جو اچھا چرواہا ہے، وہ خدا جو زندگی کی روٹی ہے، وہ خدا جو زندگی کا پانی ہے، وہ خدا جو دنیا کا نور ہے، وہ خدا جو ابن مریم ہے، وہ خدا جو دنیا کا نجات دہندہ ہے، وہ خدا جو مسیحا ہے، جو پوری دنیا کو بچاتا ہے۔ لیکن ہم کیا پریشان ہو جاتے ہیں، ہم اپنی اپنی شخصیت کو دیکھتے ہیں، اپنی اپنی ذات کو دیکھتے ہیں، اپنے اپنے کلچر کو دیکھتے ہیں۔ آج یہی فقیوں اور فریسیوں کے ساتھ ہوتا ہے کہ وہ اس کی شخصیت پہ حیران ہوتے ہیں، اس کے گھرانے پہ تعجب کرتے ہیں، اس کے قصبہ سے پریشان ہوتے ہیں، لیکن اس کی شخصیت معجزات کرنے والی ہے۔ اس کا گھرانہ یوسف کا گھرانہ ہے جو کہ داؤد کی نسل سے ہے، اس کا قصبہ ناصرت ہے، لیکن وہ ناصرت والے ہی اس سے دھوکہ کھا جاتے ہیں، حیران رہ جاتے ہیں۔ اور یسوع کہہ دیتا ہے وہاں پہ کہ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ کوئی نبی اپنے وطن میں مقبول نہیں ہوتا۔ مسیح خداوند میں میرے عزیزو، نبی ہونا کوئی عام بات نہیں ہے۔ نبی خدا کا چنیدہ ہوتا ہے، نبی خدا اور انسانوں کا درمیانی ہوتا ہے۔ نبی کو عدد کی کتاب اس کے 12ویں باب 6 آیت میں بیان کیا گیا ہے کہ وہ خدا کا رویا دیکھنے والا ہوتا ہے۔ خروج کی کتاب اس کے 7ویں باب اس کی 1 آیت مبارکہ میں بیان کیا گیا ہے کہ نبی اسپوکس مین فار گاڈ، خدا کا سفیر ہوتا ہے۔ نبی ارمیا کی کتاب اس کے 1 باب 9ویں آیت میں بیان کیا گیا ہے کہ نبی جو ہے He is the mouth by which God speaks to men۔ وہ ایسا منہ ہے جس کے ذریعے خدا خود مخاطب ہوتا ہے لوگوں سے۔ دوسرا پطرس اس کا 1 باب اس کی 20ویں آیت میں بیان کیا گیا ہے کہ وہ آدمیوں سے نہیں بلکہ خدا کی طرف سے بات کرتا ہے۔ بس نبی خدا کا چنیدہ ہے، انسانوں اور خدا کے درمیانی ہے، وہ خدا کے الہام کلام کو بیان کرتا ہے۔ آج کی پہلی تلاوت جو کہ ارمیا نبی کی کتاب میں سے لی گئی ہے، اور ارمیا کون تھا؟ ارمیا کاہن بنیامین کے قبیلے سے تھا، وہ شہر اناتوت کا باشندہ تھا، وہ اپنی ماں کے رحم ہی سے نبی ہونے کے لیے مخصوص کیا گیا۔ وہ 626 سے 588 قبل از مسیح منادی کرتا ہے۔ اور کیا ہی خوبصورت الفاظ مبارکہ آج کی پہلی تلاوت کے ہیں کہ جب ارمیا نبی خود کہتا ہے اپنی انسانیت کو، اپنی حلیمی کو، اپنے چھوٹے پن کو، اپنے کم تر کو وہ بیان کرتا ہے اور کہتا ہے، خدا کی حضوری میں فریاد کرتا ہے، وہ التجا کرتا ہے اور کہتا ہے کہ ہائے مالک خداوند، دیکھ میں بولنا نہیں جانتا کیونکہ میں تو لڑکا ہوں۔ تو خداوند نے کہا، نہ کہہ کہ میں لڑکا ہوں، کیونکہ جہاں کہیں میں تجھے بھیجوں گا تو جائے گا، اور جو کچھ میں تجھے کہوں گا تو بولے گا، اور تو ان کے چہرے سے نہ ڈر، میں تیرے ساتھ ہوں تاکہ تجھے چھڑاؤں۔ مسیح خداوند میں میرے عزیزو، اس سے بڑھ کے اور بھی بہت خوبصورت الفاظ آج ہی کی پہلی تلاوت میں بیان کیے گئے ہیں کہ پیشتر اس سے کہ میں نے تجھے بطن مادر میں بنایا میں تجھے جانتا تھا، اور پیشتر اس سے کہ رحم سے نکلا میں نے تجھے مخصوص کیا اور تجھے قوموں کا نبی ٹھہرایا۔ آج جب ہم اس کلام اقدس کو سنتے ہیں تو خدا سے برکت حاصل کریں کہ خدا نے نبیوں کو، انبیاء کرام کو چنا۔ آج وہ کاہنوں کے ذریعے، پریسٹ کے ذریعے اپنا کلام آپ تک پہنچاتا ہے۔ خدا ہمیں یہ فضل دیتا ہے کہ ہم یسوع میں بڑھ سکیں، اس پہ ایمان لاتے ہوئے اس کے معجزات، کرشمات، عجائبات اپنی زندگی میں دیکھ سکیں۔ آج بھی بہت سے لوگ یسوع سے ناواقف ہیں، آج بھی بہت سے لوگ یسوع کے نام سے ٹھوکر کھا جاتے ہیں،
آج بھی بہت سے لوگ اس کے مسیحا ہونے سے ٹھوکر کھاتے ہیں، لیکن خدا یسوع جو کہ دنیا کا خالق اور مالک ہے، جو کہ رب ابدی سے ہے، وہ فضل دیتا ہے کہ ہم اس میں ہو کر زندگی گزاریں تو اس کی برکات اور فضائل کو اپنی زندگی میں دیکھیں۔ خداوند یسوع کے مشن کو جانتے ہوئے اس میں ہو کر زندگی گزاریں، اور ہم بھی بپتسمہ یافتہ ہوتے ہوئے اس کے الہی نام میں برکت حاصل کریں۔ اسی مسیح ہمارے خداوند کے وسیلہ سے، آمین۔